अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप। उम्मीद करता हूँ खुश व खुर्रम होंगे। गौहर उर्दू में खुश आमदीद। गुज़िश्ता लेक्चर्स में हमने इम्तहान में अच्छे नंबर हासिल करने के लिए जो चंद रहनुमा उसूलों पे बात की, उनमें फार्मूला 1 to 5 कटिंग और ओवर राइटिंग के मसाइल को ज़ेर बहस रखा। आज के इस लेक्चर में हम इस बात को एड्रेस करेंगे कि हर सवाल नए सफ़े से शुरू करना है तो क्या तरीक़ाकार है उसका, और आपकी जो कन्फ्यूजन्स होती हैं वो कहाँ कहाँ हैं और क्या क्या सवालात हैं। आज तक की प्रैक्टिस में हमने बहुत सारी चीज़ें ऐसी देखी हैं कि तालिब इल्म जब लिखता है पेपर के अंदर तो बेजा सफ़हात ज़ाया करता है, और जहाँ पे उसको सफ़े को छोड़ना था वहाँ पे छोड़ता नहीं है। कैसे? फ़र्ज़ करें आप तलख़ीस कर रहे हैं या आप मज़मून कर रहे हैं, ठीक है। इस सफ़े से शुरू किया आपने, ये मुकम्मल सफ़ा लिख लिया, दूसरे सफ़े पे पहुँचे, ये भी मुकम्मल लिख लिया, तीसरे सफ़े पे पहुँचे तो आपने यहाँ तक बात मुकम्मल की। अब क्या करते हैं अक्सर तालिब इल्म, यहाँ पे सफ़े को मुकम्मल किया तो अगला सवाल यहीं से शुरू कर देते हैं, जबकि उनसे सवाल किया जाए कि आपने यहाँ से शुरू क्यों किया। सर बोर्ड में सफ़ात ज़ाया नहीं करने, इतनी खाली जगह छोड़ूंगा तो पता नहीं क्या होगा। भाई कुछ नहीं होगा, जहाँ पे आपको ज़ाया नहीं करने थे वहाँ आपने कैसे ज़ाया किए मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपने मोटा सारा करके सवाल नंबर लिखना होता है। उसके बाद आप क्या करते हो, यहाँ पे मतलब वो हवाला दे दिया, फिर आप बड़ी बड़ी मतलब सुर्खियाँ बना रहे होते हैं और 2-4 लाइनें बल्कि नहीं आधा सफ़ा ही आप सवाल डिज़ाइन करने में ज़ाया कर देते हैं। यहाँ पे आपने सफ़ा ज़ाया किया है। इसको मुम्तहन जो है वो ज़ाया करना समझता है। ज़ाया करने से मुराद ये नहीं है कि हर सफ़े को आप वो क्या कहते हैं, हर सवाल को नए सफ़े से शुरू करते हैं तो वो आपका सफ़ा ज़ाया करना है, जबकि आपका सफ़ा ज़ाया करना या सफ़हात को गलत इस्तेमाल करना ये है कि आप जो भी सवाल हल करते हो उसके सवाल नंबर को डिज़ाइन करते हुए उसकी हेडिंग देते हुए आप इतना ज़्यादा मतलब लिख जाते हो। जैसे कि आपने लिखना था दरख्वास्त नवीसी, सवाल नंबर ये अगर आपका 7 है तो यहाँ पे छोटा सा सवाल नंबर 7 लिखें, आगे अपनी दरख्वास्त शुरू करें, बस सिंपल। नहीं, आपने क्या करना है, दरख्वास्त बराए ज़रूरी काम, आगे फिर आपने मोटा सारा करके फिर लिखना है दरख्वास्त। भाई वो अंधा है, वो नबीना है, उसको मतलब क्या वो आप समझते हैं वो साइको है, वो कमला है। मुमकिन एक अजीम इंसान है, उसके पास एक बहुत बड़ा नॉलेज है पेपर चेक करने का। उसको ये प्रैक्टिस में सिखाया गया है कि वो बच्चे को हर लिहाज से परख सकता है। वो ये उठते ही समझ जाता है आपके पेपर को देखते साथ ही कि आप सिर्फ़ और सिर्फ ज़्यादा से ज़्यादा लिखने की कोशिश कर रहे हैं, आपके पास मवाद कम है, आप सफ़ात भर रहे हैं। आपने क्या करना है, आपने ये कोई भी सवाल शुरू करना है, उसका नंबर शुमार देना है और सीधा अपने सवाल के ऊपर आना है। फ़र्ज़ करें आप ख़त लिख रहे हैं, यहाँ पे ख़त का सवाल नंबर दे, सवाल नंबर 8 है। मज़मून लिख रहे हैं, सवाल नंबर 7 है, यहाँ पे सवाल नंबर 7 लिखें। अशार की तशरीह है, सवाल नंबर 2 है। आगे आप एफिशिएंसी नहीं मारें कि चंद अशार में से तशरीह फ़लाँ जी, खुलासा जी फ़लाँ सबक का। वह खुलासा मोटा सारा लिखने से आपका ज़्यादा नहीं पता चल रहा हमें कि खुलासा लिख रहे हैं। हम आंखें रखते हैं, हमें पता है सवाल नंबर 5 आपका खुलासे का है। आप सवाल नंबर 5 दें, मतलब बात समझ आ गई कि आप खुलासा कर रहे हैं। आप फ़र्ज़ करें पैराग्राफ की तशरीह कर रहे हैं तो आपको क्या ज़रूरत पड़ी है ये लिखने की कि इक़्तिबासात की तशरीह मंदरजा झैल है, ये बात लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है। ना ही आपको इसमें कोई और चीज़, कोई और स्टेटमेंट दे के हमें एड्रेस करने की ज़रूरत है कि जी दरख्वास्त बराए ज़रूरी काम। भाई जब सवाल नंबर 7 लिखा, वो दरख्वास्त का अगर सवाल है तो वो आपने नंबर शुमार जब दिया, हमें असेसमेंट हो गई है कि आप कौन सा सवाल कर रहे हैं। हमारे पास क्वेश्चन पेपर है चेक करते वक्त, लिहाजा हमें पता है कि आपने कौन सा सवाल हल किया है, कौन सा नहीं किया। आप सीधा नंबर शुमार दें। फ़र्ज़ करें आप सवाल कर रहे हैं, यहाँ पे सवाल नंबर आपने 7 करना है तो यहाँ पे आपने सवाल लिखा, ठीक है जी। आप सवाल लिखोगे, सवाल नंबर जी 7 है आपका, फ़र्ज़ करें बस इतना लिखना काफ़ी है। अब सीधा अपना यहाँ पे दरख्वास्त है तो पहली लाइन में बखिदमत जनाब प्रिंसिपल या बखिदमत जनाब DCO, बखिदमत जनाब AC, जो भी आप जिसको भी लिख रहे हैं। इसी तरह से ख़त है तो ख़त का सीधा आप मतलब मुद्दे पे आए, इम्तहानी मरकज़। आपका मज़मून है तो मज़मून को शुरू करें, आपका खुलासा है तो खुलासे को शुरू करें। आगे हेडिंग्स बनाने का कोई मकसद नहीं है कि खुलासा, सवाल, फ़लाँ फ़लाँ, ये सवाल को रिपीट करना कोई भी
عقل مندی نہیں ہے، یہ اپنا وقت ضائع کرنا ہے۔ اچھا، یہاں پہ آپ وقت ضائع کرتے ہیں، یہاں پہ آپ صفحہ ضائع کرتے ہیں، مگر جب آپ کا فرض کریں کوئی سوال یہاں پہ ختم ہو گیا ہے تو آپ نے اگلا سوال یہاں سے شروع کرنا ہوتا ہے، جبکہ یہاں پہ آپ کو جگہ چھوڑنی ہے۔ کوئی بھی سوال حل کر رہے ہیں، فرض کریں ہم اشعار کی تشریح میں سب سے زیادہ بچوں کو کنفیوژن ہوتی ہے، اسی کی بات کرتے ہیں۔ آپ کو 9th والوں کو 4 شعر نظم سے کرنے اور 2 جو شعر تین اشعار جو ہیں نظم سے کرنے ہیں 4 میں سے، اور 3 میں سے 2 غزل میں سے کرنے ہیں، یہ 9th 10th کا ہے۔ اور اسی طرح سے فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر کو 3 غزل سے کرنے ہیں اور 2 نظم سے کرنے ہیں۔ اب آپ کو کیا کرنا ہے، ایک شعر فرض کریں آپ نے غزل کا لکھا، یہاں پہ شعر دیا، آگے آپ نے حوالہ لکھا، ٹھیک ہے جی۔ حوالہ آپ نے ایک دفعہ ہی لکھنا ہوتا ہے غزل میں، کیونکہ فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر والوں کے تینوں اشعار ایک ہی غزل سے آئے ہیں، لہذا حوالہ لکھ لیا۔ اس کے بعد آپ سیدھا مفہوم لکھیں اور تشریح شروع کر دیں۔ تشریح پہلے شعر کی میں نے کی، یہاں پہ فرض کریں ختم ہوئی تو دوسرے شعر کو یہاں سے شروع نہیں کریں گے، دوسرے شعر کو نئے صفحے پہ لکھیں، نئے صفحے پہ لکھنے کے بعد پھر دوبارہ مفہوم لکھیں، تشریح لکھیں، اور یہاں پہ فرض کریں ختم کیا تو یہ اتنی جگہ پھر چھوڑ دیں۔ اب آپ کہیں گے سر اس طرح سے تو صفحے کم ہو جائیں گے۔ بھائی میں کون سا پاپڑوں کا کام کرتا ہوں، میرا یہی کام ہے، مجھے پتہ ہے کہ آپ کو 32 صفحے دیے گئے ہیں فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر کو، 16 پیجز ہیں اس کے، ٹھیک ہے۔ آپ کو جو 16 اوراق دیے گئے ہیں اس کے 32 صفحات بنتے ہیں، لہٰذا آپ کے وہ کافی ہوتے ہیں۔ اگر آپ اس طرح سے جگہ چھوڑیں گے بھی تو میں آپ کو گارنٹی دے رہا ہوں کہ آپ کی جگہ کم نہیں پڑے گی، آپ کے صفحات کم نہیں پڑیں گے، وہ پہلے سے ہی آپ کو زیادہ دیے گئے ہوتے ہیں۔ اسی طرح سے 9th 10th والے ہیں، ہر شعر کو آپ نئے صفحے سے شروع کریں، وہ تشریح ختم ہوئی اس سے اگلے صفحے پہ جائیں، دوسرا شعر لکھیں، اس سے اگلے صفحے پہ جائیں، تیسرا شعر لکھیں۔ اسی طرح سے آپ نے خلاصہ لکھا، فرض کریں خلاصہ آپ کا 2 صفحات کا کم از کم ہوتا ہے فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر کا، آپ نے 2.5 صفحے فرض کریں لکھے ہیں، زیادہ سے زیادہ 3 صفحے لکھ سکتے ہیں۔ یہاں پہ ختم ہوا، یہ ساری جگہ چھوڑ دیں، ساری جگہ چھوڑنے کے بعد نئے صفحے سے نیا سوال شروع کریں۔ آپ ایسا نہیں کر سکتے ہیں کہ ہر سوال کو آپ ڈیزائن کرتے ہوئے زیادہ مطلب صفحات ضائع کر رہے ہیں، یعنی کہ ابھی سوال دینا تھا، سوال نمبر موٹا سا کر کے لکھ دیا، اس کے بعد سوال کو رپیٹ کیا، یہ وقت بھی ضائع کیا، صفحے بھی ضائع کیے، اور جہاں پہ آپ کو صفحہ چھوڑنا تھا خالی وہاں پہ چھوڑا نہیں۔ آپ کو میں یہاں پہ گارنٹی دے رہا ہوں کہ 32 صفحات ہیں۔ اب آپ کہیں گے سر آپ کیسے گارنٹی دے سکتے ہیں؟ میں ایسے دے سکتا ہوں کہ بہت سارے بڑے بڑے اساتذہ اکرام جو پیپر سیٹر بھی ہیں، بورڈ کے پیپر چیک بھی کرتے ہیں، میں اپنی بات ہی نہیں کرتا کہ میں نے کیا کیا، میں نے کیا نہیں کیا، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ بڑے بڑے اساتذہ اکرام جو یہ کام میں ماہر ہیں، ان کے ساتھ کاؤنسلنگ کے بعد آپ کے ساتھ یہ گفتگو ہو رہی ہے۔ یہ جو کوئی بھی لیکچر آپ کے ساتھ میں ڈسکس کرتا ہوں بورڈ کے اکارڈنگ، پیپر کے اوپر پریزنٹیشن پہ، یا کسی قسم کا بھی آپ کو اگر میں کوئی وثوق سے بات بتاتا ہوں تو اس کا صرف ایک ہی پیچھے میرے پاس ریزن ہوتی ہے، وہ یہ ہے کہ میں نے کاؤنسلنگ کری ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ ایویں میں اپنی طرف سے تو آپ کو کبھی بھی کوئی چیز ایڈریس نہیں کروں گا، کیونکہ آپ کے مستقبل کا مسئلہ ہے۔ اگلی بات، آپ کا ایک سوال ہے کہ سر اردو میں کتنے نمبر آ جاتے ہیں؟ بھائی اردو میں 90+ بھی نمبر آ جاتے ہیں، 94 تک نمبر آتے دیکھے ہیں، اساتذہ نے دیے ہیں۔ اب آپ کا سوال ہوگا سر ہمیں تو کالج میں جو پروفیسر صاحب ہیں وہ اتنے نمبر نہیں دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں 85 سے زیادہ نہیں آتے ہیں۔ بھائی وہ آپ کو صرف انکریج کرتے ہیں، وہ آپ کو زیادہ مطلب وہ جسے کہتے ہیں کہ اچھا کرنے کی کوشش میں، آپ سے اچھا کروانے کی کوشش میں یہ بات کرتے ہیں۔ ادروائز اگر کوئی یہ دلیل بنا کے بیٹھا ہے ہمارا محترم استاد کہ 85 سے یا 80+ نہیں آتے ہیں، تو وہ بھول رہے ہیں۔ ہم یہ نہیں کہیں گے کہ وہ غلط کہہ رہے ہیں، وہ بھول رہے ہیں، ان کو اندازہ نہیں ہے۔ جو بورڈ کے بڑے بڑے اساتذہ اکرام پیپر چیک کرتے ہیں وہ 94 90 انگلش میں اور اردو میں نمبر دے دیتے ہیں۔ لہٰذا آپ کو یہ ٹرکس جو میں روز بتاتا ہوں، روز ایک بات کے اوپر جو اتنی بحث ہوتی ہے، ان چیزوں کو اگر آپ نے مد نظر رکھا اور اپنے پیپر کے اوپر باقاعدہ ان چیزوں کے ساتھ اپنے پیپر کو آپ نے کرا تو یقیناً انشاءاللہ آپ کے 90+ نمبر آ جائیں گے۔ تو آج کی بات میں ہم نے جو سیکھی ہے چیز وہ یہ ہے کہ ہر سوال نئے صفحے سے شروع کرنا ہے اور سوال کو دہرانے کی ضرورت نہیں ہے، نمبر شمار دینا کافی ہے۔ اس سے پچھلے گزشتہ لیکچرز میں ہم نے جو سیکھا وہ تھا کٹنگ اور اوور رائٹنگ نہیں کرنی اور فارمولا 1 to 5 کیا ہے۔ انشاءاللہ اگلے لیکچر میں ابتدائیہ اور اختتامیہ کیسے بہترین بناتے ہیں، یہ ابتدائیہ ہوتا کیا ہے، اختتامیہ ہوتا کیا ہے، اس کے اوپر مدلل بحث کریں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔